بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز کی کنجی کیا ہے؟ حضرت حنفیہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز کی کنجی طہارت ہے، اور اس کا احرام تکبیر اولیٰ ہے، اور اس کی تحلیل سلام ہے. ابن ماجہ کی حدیث. سو ویورز، اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کی کنجی طہارت ہے، اور اس کا احرام تکبیر اولیٰ ہے، اور اس کی تحلیل سلام ہے. ماشاءاللہ. سو ویورز، ویڈیو کو اگر شیئر کریں اور کمنٹس باکس پہ اپنی قیمتی رائے کا ضرور اظہار کیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اس طرح کی اسلامک ویڈیو کے لیے. سو جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.